अस्सलाम वालेकुम जी। फिर हाजिर हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे एक नए व्लॉग ही कहूंगी मैं उसको, उसके साथ। अच्छा, आप लोगों में से बहुत सारे लोगों को ये लगता होगा कि जी सलमा आपा लेक्चर बहुत देती है, क्योंकि हमारे जो सेटअप है माशरे का वो ऐसा है कि लेक्चर नौजवान नस्ल जो है वो सुनना पसंद ही नहीं करती। वो अगर अम्मा कोई बात कर रही हैं तो अब्बा कोई बात कर रहे हैं तो वो अपने दिलो दिमाग में उनके एक जुमला, लो भाई लेक्चर शुरू हो गया, लो भाई लेक्चर शुरू हो गया। अम्मा अब्बा का तो मामला ये है कि वो आपकी जिंदगियों में आपके साथ शामिल हैं, वो आपकी हरकत सुकनात पे नजर रखते हैं, लेकिन मेरे साथ नहीं है। मैं तो अमूमी बात कर रही होती हूँ। कोशिश मेरी ये होती है कि ये जो 8 मिनट या 10 मिनट की मेरी वीडियो है उसमें मैंने जो जिंदगी से कशीद किया या मैंने जो जिंदगी से सीखा है वो मैं आपके सामने बयान करूं। हाँ, एक चीज जरूर हो सकती है इसके अंदर कि आप लोगों को मेरी बात समझ नहीं आती, क्योंकि मैं कोशिश करती हूँ हालांकि कि आसान से आसान होकर मैं आपको वो बात समझाऊं, लेकिन बहरहाल मेरे लेवल में और आपके लेवल में शायद ये फर्क पड़ जाता है। आप लोग बच्चे हो भी, मैं तो सबके लिए भी व्लॉग कर रही होती हूँ, बड़ी उम्र के लिए भी और छोटी उम्र के लिए भी। तो ये मेरी वीडियो जरूर देखा करें, शायद आपकी पसंद की या कोई ऐसी बात आपको क्लिक कर जाए जो आने वाली जिंदगी में आपको सपोर्ट करे। और आप छोटे ही सही, लेकिन आप लोगों के जहनों के अंदर भी तो मसले मसाइल होंगे, आप लोग भी जाहिर सी माशरे का हिस्सा हैं, तो कमेंट जरूर कीजिए। तो कमेंट्स जरूर किया करें। अगर कोई मौजू आपके जहन के अंदर है तो वो भी मुझे बताएं, तो फिर मेरे लिए भी आसानी होगी और आपको भी सुनना अच्छा लगेगा। तो है मेरी नौजवान नस्लों, है मेरी हम उम्र बहनों और भाइयों, आज का व्लॉग भी एक वाक़े पर मबनी है। ये जो अल्लाह ताला है ना, ये कायनात के रब है। सिर्फ इंसान नहीं, जानवर भी इनकी मखलूक है। दरख्त की तो हमें आवाज नहीं आती ना जब वो काटते हैं, या हम चीजों की तोड़ फोड़ जब कर रहे होते हैं, यानी खुदा की जमीन के हवाले से दरिया है, और अगर उनको भी आवाज दे दी जाए तो वो भी शायद चीखे। या हम फूल तोड़ लेते हैं जो अल्लाह की सनाई का शिकार होता है, इन सब की चीखें तो सुनाई दे ही नहीं, इन सब की चीखें तो हम सुन ही नहीं सकते ना। खैर, मैं अपने वाक़े की तरफ आती हूँ। ताल्लुक वही है कि रब की नजर में उसकी मखलूक बराबर है। एक राइटर था जो उन मुजरिमों के ख्यालात या उनसे इंटरव्यूज करता था जिनको दूसरे दिन फांसी होने वाली, यानी फांसी वाले दिन की रात को। ऐसे उसको इत्तला मिली कि जी मुजरिम जी, उसको सुबह फांसी है। पहुंच गया, वो बैठा, उससे बातचीत की, उससे पूछा उसने कि ये जो जिस जुर्म में तुम्हें फांसी हुई है, कत्ल के जुर्म में उसको फांसी हुई थी, तो ये कत्ल तुमने किया है? उसने कहा सुबह मुझे फांसी हो जानी है, मेरे इकरार या इनकार से आपको क्या मिलेगा? उन्होंने कहा नहीं, बात ये नहीं है कि, उसने कहा नहीं, मुझे क्या मिलना है, मैं तो अपनी एक किताब मुरतब कर रहा हूं। कुछ कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो वाकया बन जाती हैं, उससे जो पढ़ने वाले हैं उनको शायद कोई फायदा पहुंच जाए। ये नजरिया लेकर मैं जराइम करने वाले वो लोग जिनको फांसी की सजा हो गई है उनके इंटरव्यूज करता हूं। तो मैं आपसे पूछ रहा हूं कि जी आप बताएं कि ये जो कत्ल जिसके जुर्म में आपको फांसी की सजा हुई है, ये आपने किया है? कहने लगा मैं अपने रब की कसम खा के कहता हूं कि ये जो कत्ल है वो मैंने नहीं किया।
تو کہنے لگا اگر نہیں کیا تو یعنی کیا مسئلہ تھا آپ کے پاس؟ ثبوت آپ کے پاس نہیں تھے اپنے آپ کو بے گناہ ٹھہرانے کے، یا آپ کا وکیل ہے؟ کہنے سب کچھ اپنی جگہ تھا، لیکن مجھے یہ پھانسی کی سزا ہو گئی۔ کہنے میں نے یہ قتل تو نہیں کیا، لیکن جہاں تک میری سوچ جاتی ہے میں نے قتل کیا۔ رائٹر حیران رہ گیا، کہنے ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ آپ نے قتل نہیں کیا، اور اب آپ کہہ رہے کہ آپ نے قتل کیا۔ کہنے نہیں، یہ جو مجھے پھانسی جس کے قتل کے جرم میں ہو رہی ہے، یہ قتل میں نے نہیں کیا، لیکن جو قتل میں نے کیا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ کہنے ایک دن میں دریا کے کنارے بیٹھا ہوا تھا تو ایک کتیا اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ کھیلتی کودتی آئی، 3 بچے تھے۔ کہ جی مجھے شرارت سوچی اور میں نے اس کا ایک بیبی اٹھا کے، ایک بچہ اٹھا کے دریا میں پھینک دیا۔ کتیا جمپ لگائی، دریا میں گئی، بچہ کھینچ کر لیا۔ میں نے کہا واہ جی واہ، بہت اچھا۔ جب وہ پہلا بچہ لے کر آئی میں نے دوسرا بچہ پھینک دیا۔ کتیا پھر پلٹی، جمپ لگائی اور بچے کو باہر نکال کے لے آئی۔ جب وہ دوسرا بچہ نکال کے لائی تو میں نے تیسرا بچہ پھینک دیا۔ اس نے پھر جمپ لگائی اور تیسرا بچہ نکال کے لے آئی۔ شاید میرے اندر کا جو شیطان تھا وہ مجھے بہکائے جا رہا تھا، میں اپنے طور پہ شرارت ہی کر رہا تھا، مجھے نہیں پتا کہ وہ کتنا غلط عمل میں کر رہا ہوں۔ کہنے جب وہ تیسرا بچہ نکال کر لائی تو جو بچے وہ باہر نکال کر لائی تھی، میں نے اس میں سے ایک بچہ اٹھا کے پھر دریا میں پھینک دیا۔ اب کیا ہوا؟ ظاہر ہے ایک تو دریا، اوپر سے اس کا پلٹنا، پھر جمپ لگانا، پھر تیر کے بچے کو منہ سے پکڑ کے واپس لے کر آنا۔ کتیا تھک چکی تھی، اس کی اسپیڈ میں کمی واقع ہو گئی اور وہ اس پھرتی سے، اس تیزی کے ساتھ اس طریقے سے دوڑ کے جمپ نہیں لگا سکی، اور وہ چھوٹا سا بچہ تیرتا ہوا نکل گیا۔ وہ پاگلوں کی طرح اپنے بچے کو جہاں تک وہ پہنچ سکتی تھی وہ تلاش کرتی رہی۔ وہ چھوٹے جو 2 بچے تھے وہ کنارے پہ کھڑے ہو کے اپنی چھوٹی چھوٹی سی آوازوں کے اندر بھونک رہے تھے۔ کتیا باہر نکلی تو مجھے اس کے وجود کی تھکاوٹ نظر آئی۔ وہ باہر نکلی، اس نے میری طرف دیکھا اور پھر آسمان کی طرف منہ کر کے ایک عجیب سے انداز میں چیخی، جیسے کہ وہ فریاد کر رہی ہو۔ کہنے کہ آپ یقین کریں کہ وہ چیخ ایسی تھی کہ میری روح کانپ گئی، لیکن میں نے اس چیز کو اتنی توجہ نہیں دی اور میں واپس آ گیا، اور بڑے میں نے وہ ہنس کے مذاق اڑا کے وہ واقعہ اپنے دوستوں کو بیان کیا۔ کہنے لگا میں نے وہ جرم کیا تھا، میں نے کتیا کے اس بچے کا قتل کر دیا تھا۔ اس نے آسمان کی طرف منہ کر کے جو چیخ ماری تھی، دراصل وہ بد دعا تھی جو اس نے مجھے دی۔ مکافات عمل ہے دنیا میں۔ میں نے آپ سے کہا نا کہ اللہ کی وہ مخلوق جو جاندار ہے، وہ انسان ہے یا وہ جانور ہے، زیادتی وہ برداشت نہیں کرتا۔ اس نے شاید چانس دیا کہ اب سنبھل جاؤ، اب سنبھل جاؤ، پہلی دفعہ، دوسری دفعہ، تیسری دفعہ اور پھر چوتھی دفعہ، لیکن میں نہیں مانا۔ تو جب آپ کسی بھی غلطی کو دیکھیں، انسان کئی دفعہ غلطی کرتا ہے اور معافی مانگتا ہے، پھر دوبارہ وہی غلطی کرتا ہے۔ تو جب غلطی دہرائی جاتی ہے، 1 دفعہ 2 دفعہ، رب العالمین بڑا رحیم ہے، معاف کرنے والا ہے، لیکن بہرحال جس کے ساتھ آپ زیادتی کریں وہ بھی تو اس کی مخلوق ہے، وہ کب تک برداشت کرے گا آپ کا ظلم؟ تو غلطیوں کو ریپیٹ کرنا گناہ بن جاتا ہے، گناہ کبیرہ۔
تو اپنی غلطیوں جو بھی آپ کر رہے ہیں زندگی کے کسی بھی معاملے کے اندر اس میں اپنے جج خود بنے کہ یار یہ میں نے کیا ہے, اور توبہ نہ کریں. ایک ہوتی ہے توبہ, ایک ہوتی ہے توبۃ النصوح. توبۃ النصوح وہ ہوتی ہے کہ بندہ جس غلطی سے اس نے کوئی سبق سیکھا ہوتا ہے وہ دوبارہ ریپیٹ نہیں کرتا. اللہ کے ہاں بڑی سخت سزا ہے. خدا کا خوف کریں, نہ صرف یہ کہ مخلوق انسانی بلکہ جانوروں سے بھی پیار اور محبت کا سلوک کریں. ان کے پاس اس طرح وہ کوئی جاب تو کرتے نہیں کہ ان کو روز جو ہے وہ جائیں ہانڈی پکائیں اور جانوروں کے حوالے سے بات کریں. ان کو رزق اللہ آپ کے ہی تھرو پہنچا رہا ہوتا ہے. آپ جو اپنا کچرا اور یہ بچا ہوا کھانا اور یہ چیزیں آپ کے مرہون منت رکھا گیا ہے, آپ کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان کو رزق پہنچاتا ہے. اس چیز کا خیال رکھیں, ریکویسٹ ہے میری. امید ہے آپ کو ویلاگ اچھا لگا ہو. لائک کیجیے گا, کامنٹ کیجیے گا. انشاءاللہ پھر اگلے ویلاگ میں حاضر ہوں گی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.